نیا ڈرامہ، شائقین کی توجہ کا مرکز، الحمرا تھیٹر فیسٹیول 2018 کا پانچواں روز۔ کیا کہنا ہے؟ میں شادی کی بات کرنا چاہتی ہوں۔ ہاں بیٹیا، کلمہ دو۔ مزہ سے بھرپور ڈرامے تجھ سے نہ ہو پائے گا دیکھ کر، حاضرین ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہوتے رہے۔ بجلی کا بل تو بہت آتا ہوگا یار۔ جی آپ کا؟ السلام علیکم میڈم جی، بھائی جی، اور لوگوں کا کہنا تھا کہ اب تک جتنے ڈرامے دیکھے سب اچھے تھے، لیکن آج کے ڈرامے کا جواب ہی نہیں۔ جاب ہولڈرز ہیں جو سارا دن اپنی جاب پہ فرسٹریٹڈ لائف گزارتے ہیں، تو ان کے لیے ایک انٹرٹینمنٹ کا بہت اچھا موقع ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ کلچر کے فروغ کے لیے ایسی ایکٹیویٹیز بہت ضروری ہیں۔ مزہ سے بھرپور ڈرامے میں نوجوان فنکاروں نے اپنے فن کا بھرپور مظاہرہ کیا۔ کیمرہ مین شہباز حنیف کے ساتھ لبیبہ ارشد، لاہور نیوز۔